अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। नियो पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान नबीहा एजाज। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैर आफियत से हैं और अच्छी सेहत में। म्यूजिक को अगर थोड़ा सा कम किया जाएगा तो हम जरा अपनी बात हमारी ऑडियंस से करेंगे। तो जनाब, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है। हर के लिए इसकी डेफिनेशन में से अलग अलग होती है, क्योंकि हर शख्स अपने तजुर्बात और अपने एक्सपीरियंसेस की बुनियाद पर अपनी ओपिनियन रखता है और फिर वो उस ओपिनियन के ऊपर बात करने का जवाब रख सकता है। तो मेरे लिए ये बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है मियाँ बीवी का, ये एक अटूट बंधन। लेकिन एक चीज जिसका एक सवाल ऐसा जिसका जवाब मुझे नहीं मिल पाता, वो सवाल यह है कि चूंकि ये इतना खूबसूरत रिश्ता है, इसमें इतनी कशिश है, दुनिया में पहला रिश्ता भी बनाया जाने वाला मियाँ बीवी का ही रिश्ता था, लेकिन उसके बावजूद ये रिश्ता इतना कमजोर क्यों होता है? जब एक बच्चा अपनी आंखें खोलता है, जब वो इस दुनिया में आता है और अपने आप को संभालना शुरू करता है, तो वो बहुत सारे रिश्तों में अपने आप को पाता है। उसके वालिदैन, उसके माँ बाप जो कि बहुत ही अजीज उससे होते हैं, उनकी मोहब्बत होती है, आपके बहन भाई, फिर दीगर रिश्ते जिनको हम पाते हैं। लेकिन जो अजीज हमारे रिश्ते होते हैं वो हमारे वालिदैन के होते हैं, बहन भाइयों के होते हैं, शौहर बीवी का रिश्ता होता है और फिर औलाद का रिश्ता होता है। ये वो रिश्ते होते हैं जो हमें बहुत ही अजीज होते हैं, जिनकी तकलीफ सीधे दिल तक पहुंचती है, जिनसे मोहब्बत भी हम पूरी कायनात से बढ़कर करते हैं। माँ बाप हमें डांटते हैं, डपटते हैं, हमारी खामियां हमें बताते हैं, बहन भाइयों से हमारी उलझनें हो जाती हैं। कई दफा कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं कि सारी सारी जिंदगी बात नहीं कर पाते, फिर औलाद की भी गलतियां हम माफ कर जाते हैं। लेकिन अगर शौहर गलती करे, अगर बीवी गलती करे, तो हम वो गलती माफ नहीं करते। कहते हैं कि आप शादीशुदा जिंदगी में किसी इंसान के साथ नहीं रहते, बल्कि उसकी आदत के साथ रहते हैं। लेकिन जहां पर हमने कोई गलत आदत देखी अपने स्पाउस में, वहां पर ही हम उसे कटघरे में खड़ा कर देते हैं और कसूरवार ठहरा देते हैं और अपनी गलती मानने को तैयार नहीं होते। हमारी सोसाइटी में या शायद पूरी दुनिया में मर्द कहता है कि औरत गलत है, औरत कहती है कि मर्द गलत है, दोनों एक दूसरे को कसूरवार ठहरा रहे होते हैं। लेकिन रिश्ता भी इतना प्यारा है। तो आज हम यही बात करेंगे कि आखिर जनाब कसूरवार है कौन? अगर छोटी मोटी गलतियां भी इस रिश्ते में आती हैं या कोई कोताही किसी से हो जाती है, तो बात फौरन तलाक तक क्यों पहुंच जाती है? हम जिंदगी के हर हिस्से में ग्रो करना चाहते हैं, ग्रो कर रहे होते हैं। अगर आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, मैं आज ये शो कर रही हूँ नियो पाकिस्तान, तो मैं चाहूंगी कि मेरा ये शो फले फूले, बड़े, तरक्की करे, बड़ा शो बने। मैं खूबसूरत दिखना चाहूंगी, मैं अच्छी दिखूं, मैं अच्छा लिबास पहनूं, मैं अच्छी बात करूं, क्योंकि मैं अच्छी दिखना चाहती हूं। हम जिंदगी के हर लम्हे, हर मोड़ पर ग्रो कर रहे होते हैं, लेकिन जहां पर मियाँ बीवी के रिश्ते की बात आती है, वहां पर हम फुल स्टॉप लगा देते हैं, वहां पे हम ग्रो नहीं करना चाहते। अगर आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में ग्रो कर रहे हैं, तो व्हाई नॉट इन योर पर्सनल लाइफ? ये किसी बुजुर्ग ने बात की थी और बड़ी बात मेरे मन को भाई थी, तो मैंने ये आपके साथ शेयर की। जनाब, अब वक्त हुआ जाता है हम हमारे आज के जो गेस्ट हैं, जो मेहमान हैं, उनका मैं आपसे तारुफ करवाऊं। वैसे ये शख्सियत किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। पाकिस्तान मीडिया इंडस्ट्री के लिए इन्होंने बहुत काम किया है, बहुत जबरदस्त सुपर हिट इन्होंने फिल्म्स आपको दी हैं, ड्रामाज आपको दी हैं। वो एक मिसाल दी जाती है ना कि बहुत ही कम हमारे ड्रामाज ऐसे हैं कि जब लोग घरों में मौजूद होते हैं और सड़कों पे आपको रश दिखाई नहीं देता। एक जो पाकिस्तान इंडिया का मैच हो रहा हो तो सब लोग जहां होते हैं वही स्टिल हो जाते हैं। मार्केट्स में हो मार्केट्स में रहते हैं, घर हो घर रहते हैं, दफ्तर हो दफ्तर रहते हैं, कि इतना शौक होता है। और कुछ ही चंद हमारे ऐसे ड्रामाज हैं कि जब वो टेलीविजन स्क्रीन पर लगे हैं तो आपको फिर सड़क पर कोई शख्स दिखाई नहीं दिया। भरपूर तालियों में हम दावत देंगे हमारे आज के बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान। ही इज अ ग्रेट राइटर ऑफ पाकिस्तान, मेरे पास तुम हो के राइटर, ही इज अ स्कॉलर, मैं पंजाब नहीं जाऊंगी जैसी सुपर हिट फिल्म आपको देने वाले खलीलुर रहमान कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सर, क्या हाल है आपके? जनाब, हमारी आज की अगली नोड़ा मेहमान, हमारी दोस्त, हमारी फ्रेंड, भरपूर तालियों में माहिर फल्कियात सामिया खान। तालियां हम अपने लिए खुद ही बजाते हैं। सलाम वालेकुम। माहिर मौसमियात, मौसमियात, माहिर फल्कियात।
اچھا جی, کیا حال ہے سامیہ جی؟ میں ٹھیک ٹھاک, اور میرے لیے بھی آنر ہے کہ آج آپ نے پھر سے موقع دیا خلیل صاحب کے ساتھ. ان کی باتیں میں کہتی ہوں, میں ان کو ہمیشہ کیا کہتی ہوں, ان کی باتیں کوٹیشن بن جاتی ہیں, اور میں تو ان کو لائنز کو لکھ لیتی ہوں, کیونکہ میرا بھی کیا کام ہے, اکثر میاں بیوی میرے پاس ڈسٹرب ریلیشنز کے ساتھ آ رہے ہوتے ہیں, تو ان کی کچھ لائنز میرے لیے کوٹیشن بنی ہے, میری بہت مدد ہوئی ہے لوگوں کو کاؤنسلنگ کرنے میں. اچھا, آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے ہمیں بھی موقع دیا ہے گریٹ رائٹر کے ساتھ شو کرنے کے لیے. خلیل صاحب اللہ آپ کو سلامتی دے کہ بہت, میں کہتی ہوں پاکستان کے ایسٹس میں سے ہیز ون آف. اس میں کوئی شک نہیں ہے, there is no doubt in that. اور جو لاسٹ ایئر ڈراما ہم نے, مطلب کہ ابھی بھی آج کل وہ ایئر ہے آن ٹیلی ویژن, اور میرے خیال سے شاید جتنی بھی بار اگر ہم اس کو دیکھیں, اور اس کی جو ڈائلاگز ہیں وہی آپ والی بات کہ وہ ہمیں یاد ہیں, اور بہت سارے لوگوں کی اس سے وہ ایک, آپ اسے بہت کچھ لے سکتے ہیں, ایکچولی بہت کچھ لے سکتے ہیں. بہت ہمارے ایسے کم ڈراماز ایسے ہوتے ہیں جس سے آپ کو کوئی ایک میسج بھی مل جائے. خلیل صاحب آج کل جو ہے وہ مصروفیات کیا ہیں؟ ابھی لکھ رہا ہوں, میں منٹو نہیں ہوں. اوہ زبردست. اور یہ ابھی کب ہم دیکھ پائیں گے, کب کمپلیٹ ہوگا؟ فیب میں اس کی شوٹ پر ہوں گے. یہ ڈراما ہے؟ ڈراما ہے. اور فلم کے حوالے سے بتائے گا؟ فلم ابھی وہ رکی ہوئی ہے, لنڈن نہیں جاؤں گا. اچھا, کرونا کی وجہ سے وہ جو ہی ہمیں پاکستان کا اس کا کام ختم ہو چکا ہے, جو ہی لنڈن سے ہمیں کلیئرنس ملتی ہے تو we'll be doing the rest of the shoot. اچھا, تو تھوڑا سا منٹو کے بارے میں اگر آپ ہمیں بتائیں گے, ہماری آڈینس کو بتائیں گے. It is not about Manto, but Manto is a symbol of boldness, bravery. تو my hero is not brave. اور اس میں کون کون ہمیں دکھائی دے گا ابھی آپ؟ میں لیڈ کے دو بتا دیتا ہوں, ہمایوں سعید اینڈ مایا علی. ہمایوں سعید اینڈ مایا علی. او گاڈ, یعنی کہ ہمیں لگتا ہے کہ ایک امیزنگ اور زبردست جو اسکرپٹ ہے وہ آن اسکرین دوبارہ جلد ہی دیکھنے کو ملے گی. ایگزیکٹلی. اچھا, کیا اس سے میسج یا ہمیں کیا دکھے گا؟ اگر آپ تھوڑا سا اگر ہمیں اس کا وہ اسٹوری لائن بتائیں, یا سبجیکٹ بھی. I will never tell you the story line. نہیں, اچھا سبجیکٹ اگر آپ ہمیں بتائیں کہ کس عنوان پہ کیا دکھے گا, ہماری آڈینس, ہمارا جو معاشرہ ہے وہ اس سے کیا میسج ملے گا, کیا دیکھیں گے ہم؟ I always believe, which has been essence of my writing, love is the power. It gives you strength enough to fight out everything. That's the message. If you love, you are brave. If you hate, you are a coward person. If you love, you are brave. If you hate, اس میں کوئی شک نہیں. عشق کے لیے بہت بہادر ہونا چاہیے, ورنہ اس مسئلے میں نہ پڑے. نفرت کرنے والے لوگ بزدل ہوتے ہیں اندر سے. وہ تو اسکیپ ہو جاتا ہے نا, اسکیپ ہے, آپ فیس نہیں کر رہے اپنے. حاسد ہوتے ہیں اور بزدل ہوتے ہیں. محبت کرنا بہادری ہے, لیکن وہ ہر ایک کے کہتے ہیں نا کہ بس کی بات بھی نہیں ہے. اچھا ایک سیکنڈ, آپ اس سے کتنا اتفاق کریں گے سر کہ جو یہ لائن ہے کہ وہ جو ہے عشق سے بڑی سزا کوئی نہیں, وہ جو عابدہ پروین جی کا ایک کلام. میں وہ سڑے ہوئے لوگوں کو نہیں مانتا ہوں میں. نہیں, عشق جب ہوتا ہے آپ کو مکمل کر دیتا ہے, اس میں کوئی ملے نہ ملے, it doesn't matter. آج کل عشق محبت کا ہو جانا ہی کامیابی. خلیل صاحب, آج کل لوگوں کو عشق ہو رہا ہے؟ کب نہیں ہوتا عشق؟ آج کی جو پود ہے, جو آج کی جنریشن ہے. دیکھو جنریشن تب بھی ایسے ہی تھی, اب ذرا ایکسیس ٹو گیجٹس زیادہ ہو گئے ہیں. چلتے ہوں بیک اپ پلانز, وہ تب بھی چلتے تھے, ہمارے زمانوں میں بھی چلتے تھے, بس پتہ نہیں چلتا تھا, اب پتہ چل جاتا ہے. نتھنگ ڈفرنٹ. یہ جو لڑکی لڑکا کا ریلیشن شپ ہے نا, اس میں کچھ بھی نہیں بدلا. تھوڑے کپڑے بدل گئے ہیں, ملنے کی جگہیں بدل گئی ہیں, اپرچونٹیز بدل گئی ہیں, کام وہی ہے. لیکن سوسائٹی چینج, جیسے ہمارا وقت بھی تو آپ سمجھتے ہیں سوسائٹی چینج ہو گئی ہے. یاد رکھیے گا, آپ نا دو طرف کے جمود کے بیچ آپ کی رفتار رکی ہوئی ہے. آپ اس بات کو سمجھیے. آپ نے سمجھا آپ سوسائٹی بڑی چینج کر گئی, کچھ بھی نہیں ہوا. سڑکیں بدل گئی, گیجٹس بدل گئے, کپڑے بدل گئے. آپ نے زیادہ اپنی طرف سے وہ زبان بولنی شروع کر دی جو آپ کو کبھی نہیں آنے والی. انگریزی بولنے لگ گئے ہیں, بس اس سے زیادہ کچھ نہیں. یا زیادہ لبرل ہو گئے ہیں, یہ بھی کہہ سکتے ہیں. یہ جو لبرل ہونا ہے نا, اس کی ایک اتنی بڑی ریزن ہے جو میں ٹیلی ویژن پر ڈسکس نہیں کر سکتا. ہم بریک میں کر سکتے ہیں. ہاں, بریک میں مجھ سے پوچھ لیجئے گا, میں آپ کو بتا دوں گا اس کی کیا وجہ ہے.
وہ لبرل نہیں ہو گیا, ایک سیکشن بے غیرت ہو گیا. خلیل صاحب ہم موو آن بہت جلدی کرتے ہیں آج کے بچے بچیاں. ہاں تو that is, I believe in it. سامیہ جی اگر سمجھا I believe in it. Look, when you love, you choose. You may make a mistake in choosing. تو when you make a mistake in choosing, آگے بڑھ جائیے. یہ دیوداس بننا, یہ اپنے کریئر کا بیڑا غرق کر لینا ایک لڑکے یا ایک لڑکی کے لیے, زندگی گزار لینا, stupidity. مہمانوں کے ساتھ جناب ہماری گفتگو جاری ہے. پروگرام کا تو بھائی ابھی آغاز ہوا ہے اور مہمان بھی ہمیں جوائن کریں گے ہمارے پروگرام میں. خلیل صاحب موجود ہیں, بہت ساری باتیں ہوں گی ان سے. Stay with us. ویلکم بیک. پروگرام میں کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید. اور جیسا کہ بریک پر جانے سے پہلے آپ کو کہا تھا کہ ہمیں پروگرام میں ہمارے 2 مہمانوں نے اور بھی جوائن کرنا ہے. دے آر ماہر نفسیات, دے آر سائیکالوجسٹ, اور بڑی ہی میری فیوریٹ دونوں خواتین ہیں. جب بھی آتی ہیں دبنگ گفتگو ہوتی ہے, بڑی اچھی موٹیویشنل بات کرتی ہیں. ڈاکٹر طاہرہ رباب صاحبہ اینڈ امرین گل, تھینک یو سو مچ. کیا حال ہے؟ اچھا جی, عنوان آج کا ہمارا ریلیشن شپ ہے کہ جو ریلیشن شپ ہے وہ اتنے آج کل ہماری اوپینین ہے یا ہم جو دیکھتے ہیں یا بچوں کو دیکھتے ہیں کہ بڑا جلدی موو آن کر جاتے ہیں. مطلب ہم نے تو اماں ابا سے پہلے کچھ باتیں سنی ہوئی تھیں, نہ جانے شاید وہ کتابی باتیں تھیں یا حقیقت تھی اس میں, پھر ہم نے کچھ اپنی لائف میں اپنا ایکسپیرینس کیا, ہماری بھی شادی ہوئی ہے, تو ایک بچہ ہے ماشاءاللہ. اور اب جو ہم ایک چھوٹی جنریشن کو ابھی دیکھ رہے ہیں, جو ہم سے آگے, جو ہم سے ابھی ہیں, جن بچوں کو ابھی ہم بڑے ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو فرق واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ سوسائٹی کا گرو کرنا ہے. کہ آپ نے یہاں میں ایک جملہ ایڈ کر دوں کہ میں آپ کو معذرت چاہوں گی کہ میں نے لبیہ ایک چیز جو پوری سوسائٹی کا المیہ بنتی جا رہی ہے, ہمارے اندر جو ٹالرنس کی کمی ہے. آپ ٹریفک میں دیکھیے, ہمارے اندر کیوں میں کھڑے ہونے کا پیشنس نہیں ہے. آئی تھنک مجھے جو ایک مین روٹ کاز نظر آتی ہے کہ جو ٹالرنس کی کمی اور شدت پسندی آتی جا رہی ہے, اور یہ والا سال ایک اور خطرناک سال ہے کہ یہ بڑھے گی. تو یہ آپ اچھا اس میں 2 چیزیں سامیہ جی مجھے لگتا ہے ہمارے جو ایکسپرٹ ہیں وہ زیادہ اس کے اوپر وہ دیں گے رائے. ایک تو ٹالرنس کی کمی یعنی کہ عدم برداشت کا ہونا, اور دوسرا مجھے لگتا ہے کہ ایکسپریشن کا زیادہ ہونا. کہ اگر ہم بہت ایکسپریشن بھی دیں گے کہ یار آپ نے سامیہ جی مجھے دیکھیں غلط بات کہہ دی ہے, تو وہاں پہ ٹالرنس میں نے ایکسپریس کیا, اور وہاں دوسری سائڈ پہ کنٹرول نہیں رہ گیا, نفس پہ, دماغ پہ, ایموشنز پہ, تو وہیں پہ کلیش آ گیا کہ میں نے ایکسپریشن دیا کہ میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے, اور دوسرے بندے میں جو سامنے والا بندہ ہے, اپوزٹ پارٹی جو ہے, وہ کہہ رہا ہے اس میں عدم برداشت ہے, وہ ٹالریٹ نہیں کر پا رہا. لیکن ایسا ہے نبیہ, دیکھیں جب آپ ریلیشن شپس کی بات کرتے ہیں تو ہم بڑی امپورٹنٹ چیزیں بتاتے ہیں, رول ماڈلنگ. ہم کہتے ہیں گھروں میں بچے اپنے پیرنٹس سے جو ہے وہ سیکھتے ہیں. پیرنٹس کے بعد جو ان کا امیڈیٹ انسٹیٹیوشن ہے گھر ہے, اس کے بعد دے گو ٹو دا پیئر گروپ جو باہر فرینڈز وغیرہ کے ساتھ, اس کے بعد وہ اسکول کالجز جاتے ہیں. میرا یہاں پہ تھوڑا سا I beg to differ کہ ہم کہتے ہیں آج کل کی جنریشن with due apology, جب بچے گھروں میں دیکھتے ہیں کہ باپ اونچی اونچی بول رہا ہے, غصہ کر رہا ہے, گالی گلوچ کر رہا ہے, ماں رو رہی ہے, وہ چیزوں کو نہیں, ہاں دونوں چیزیں, پھر ماں دونوں چیزیں کہیے, ہاں otherwise I beg to differ that. دونوں چیزیں ہیں. تو دونوں جب یہ میں نے کہا جیسے فادر کا ماں باپ ایسے چاہیے, سامیہ میں یہی بات کر رہی ہوں, پیرنٹس کا ایک پیج پہ ہونا بچوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. کیونکہ اگین جب گھروں میں صرف ماں باپ کا نہیں کہہ رہی, اس کے علاوہ جو ایکسٹینڈڈ فیملی ہوتی ہے, جو گھر میں دوسرے لوگ بھی ہوتے ہیں, یہ سب چیزیں جب بچے دیکھتے ہیں تو وہ اسی سے ایکسپریشن جو آپ نے بات کی وہ لرن کرتے ہیں. وہ کوئی بھی ہو, آپ اگر آپ جب ایکسپریشن لرن کرتے ہیں, غصے کا, پیار کا, محبت کا, ہیپینس کا, ڈفرنٹ چیزوں کا ایکسپریشن وہاں سے لرن کر کے پھر وہ اسکولز کالجز وغیرہ میں جب سامیہ بچے کو سکھایا کیسے جاتا ہے. چلیں وہ تو آج کل تو زیادہ یوٹیوب سکھا رہی ہے بچوں کو, یا زیادہ جو ہے وہ دیکھا جائے پیرنٹس سے زیادہ, یا جو ہمارے جو گرینڈ پیرنٹس ہیں ان سے زیادہ یوٹیوب اور یہ جو ہے ڈیجیٹل میڈیا جو ہے سکھا رہا ہے. دوسرا آپ نے بات کی ٹالرنس اور ان چیزوں کی, تو میرا خیال ہے کہ ہم ایز اے نیشن جو میں دیکھتی ہوں, ہم
थोड़ा सा ओवर रिएक्ट करते हैं चीजों को, हम ज्यादा इमोशनल स्केल के ऊपर शायद एग्जेजरेट भी करते हैं, फिर ओवर रिएक्ट। और उसको जब नबिया, जब हम एक इमोशन, अब चूंकि साइकोलॉजी की बात हो रही है, हम उसको एक टिपिकल लेमन लैंग्वेज में नहीं करेंगे। इसमें एक सब्जेक्ट हो जाना चाहिए, ह्यूमन साइकोलॉजी भी जी, वो हो जाना चाहिए बिल्कुल। बिहेवियरल साइंसेज, उसको हम कहते हैं बिहेवियरल साइंसेज। जो मैं चीज यहाँ बताना चाह रही हूँ वो थोड़ा सा साइंटिफिक लेवल पे भी, कि इमोशनल लेवल के ऊपर एक स्केल होता है। जिस तरह हम जितनी नीड है खाने की, उससे ज्यादा जब खाना शुरू करेंगे तो ओबेसिटी हो जाएगी। आसान अल्फाज में वन लाइनर, तो उसमें हम वन लाइनर ये है कि हम इमोशंस को बियॉन्ड द स्केल जाकर एक्सपीरियंस और एक्सप्रेस करते हैं। हमें जो है इमोशंस को रिस्पॉन्ड करना चाहिए, रिएक्ट नहीं करना चाहिए, ओवर रिएक्ट नहीं करना चाहिए। ज्यादा जो है वो ओवर रिएक्ट करता है या एक्सप्रेशन को? अच्छा, मैं यहाँ थोड़ा अर्ज करूंगा कि मैं ये तरस गया कि मेरे यहाँ के साइकोलॉजिस्ट जो हैं, दे शुड ट्राई नाउ कि दे शुड कम आउट ऑफ द बुक्स और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस और अपने एनवायरमेंटल, जो आपका एनवायरमेंट है, इज ऑल टुगेदर डिफरेंट फ्रॉम दोज हुज बुक्स आर यू रीडिंग एक्चुअली। आपको मैं गारंटी करता हूँ, जिस घर में हलाल कमाया जा रहा है और खाया जा रहा है, वहां से आपको आवाजें नहीं आएंगी। वाह, ये तो लाइन ही मुझे बड़ी पसंद होती है हमेशा। अब मैं आपको बताता हूँ, आपकी यहाँ सोसाइटी में जो कि विच इज बाय टुडे इट्स अ करप्ट सोसाइटी, वहाँ इन हाउस ब्रेकअप्स हैं विदाउट डिवोर्सिंग, विदाउट एनी प्रॉब्लम। वो इन हाउस ब्रेकअप्स क्या है? 15-16 साल की उम्र तक जब बच्चे पहुंचते हैं तो उनको पता चल जाता है मेरा बाप कितना कमाता है, और जब वो पैसा उससे ज्यादा आ रहा है तो बाप काना है बच्चे का। बच्चे के उस पर्टिकुलर चीज को खत्म करने के लिए उसको एक्स्ट्रा मनी दी जाती है, बीवी के शो ऑफ्स को मीट करने के लिए उसको एक्स्ट्रा मनी दी जाती है। तो होल फैमिली सिटिंग ऑन वन डाइनिंग टेबल, एक दूसरे के काने। दिस इज इन हाउस ब्रेकअप। सबको पता है, सबको पता है। काना आदमी अपने उसूल और अपने राइट्स, अपनी पावर एक्सरसाइज नहीं कर सकता, कॉम्प्रोमाइज कर रहा होता है। या सब कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, अपनी वो लेगेसी या वैल्यूज कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं वहां पे। या तीसरा जो सबसे बड़ा एलिमेंट है, मैंने कहीं किसी शो में कहा भी, उसी में शायद इसमें झगड़ा हुआ कि तुम लोग ये जो मार्च निकाल रही हो, एक पहला मार्च ये निकालो ना, कुरान शरीफ हाथ में लेके बाहर निकलो, सबकी सब मुसलमान हो, या इस बात से मुकर जाओ कि मुसलमान नहीं हो, और कहो कि हम जो हमारा मर्द हलाल कमा के ला रहा है हम उसमें गुजारा करेंगे। खुदा की कसम, जब बीवी हलाल में गुजारा करने लगती है, मर्द करप्शन से रुक जाता है। अच्छा सर, यहीं पे सॉरी मैं आपकी बात में इंटरप्ट करना चाहूंगी, फिर मुझे डॉक्टर ताहिरा रुबाब साहिबा को भी शामिल गुफ्तगू करना है कि अगर हम लोग हमारा मीडिया ड्रामा भी देखें या अपनी मूवीज देखें, तो क्या उसके अंदर भी इस तरह के सब्जेक्ट्स नहीं लाए जाते हैं? 8 PM की जो स्लॉट होती है, पूरा पाकिस्तान रात को इकट्ठा एक खाने की मेज पर बैठकर देख रहा होता है। और अभी रिसेंटली हमने इस तरह के बहुत सारे ड्रामास देखे जिनको पैमरा की जानिब से बैन भी करने की कोशिश की गई, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी दिखाए गए। फिर क्या जो घर में जो एक कच्चे जहन का, या जो एडल्ट्स हैं या जो बड़े बुजुर्ग हैं, जब वो चीज देखें तो क्या वो वहां से पिक नहीं करेंगे? वहीं से वो सोच फिर क्या आपकी सड़कों पर नहीं जाएगी? इस बारे में आप क्या कहेंगे? आपको पता है आपके मुल्क के साथ एक खिलवाड़ किया गया पिछले 15 साल में। 15 साल में ड्रामा जो लिखा गया, मैं हैरान होता हूं आप लोगों के ऊपर। आप एक सवाल आपने खड़ा हुआ है जो मुझसे हमेशा पूछ लेती है, सास, नंद, बहू और भाभी, इनका नाम लेकर औरत को बाकायदा गाली दी गई, और गाली देने वाली कौन थी? 99.99% औरतें। मैंने अगर किसी ने मुझे अभी कोई सोशल मीडिया में था कि मैंने शायद 50-52 सीरियल लिखे हैं, मैंने उनमें सास का लफ्ज नहीं लिखा। मेरी सास तो दुनिया की बेहतरीन औरत थी भाई। मैंने देखा सबसे ज्यादा खुश होती है जिस दिन बेटे की शादी होती है, बेटा खुश हो ना हो, माँ सबसे ज्यादा खुश होती है उस दिन। फिर क्या प्रॉब्लम होते हैं? बजाय इसके कि हम इस साइकोलॉजिकल इशू को डिस्कस करते, हमने क्या किया, गालियां देनी शुरू की नंद के रिश्ते को। और शर्म की बात यह कि जो लिख रही थी एन उस वक्त या तो वो किसी की सास थी, या भाभी थी, या नंद थी, और या बहू थी। ठीक है,
آپ کے منہ میں نا سوال بڑی پھرتی سے باہر نکل رہے ہیں، نقصان دیں گے شو کے جواب دینے میں. کسی کو بھی سوال کرو پہلے پورا جواب لے لو. دیکھو اگر آپ آج بھی اسی صرف شو چلانے کے لیے شو کریں گے نا تو ہم پبلک کو کبھی کچھ نہیں دے پائیں گے. پبلک ترسی ہوئی ہے ٹو لرن. میں نے میرے پاس تو منہ میں دیکھا، میں پہلے بہت مایوس تھا اپنے لوگوں سے، بٹ وین آئی saw this particular thing that people are alive، تو ان کو دیجئے کچھ. آپ خود بھی اسٹڈی کیجئے، ایکسپرٹ سے بھی بات کیجئے. اٹ از ہائی ٹائم. وہ سیکیٹرسٹ کے پاس، سائیکالوجسٹ کے پاس نہیں جا سکتے. موسٹ آف دیم they can't go. وہ تو اسکول نہیں جا سکتے بیچارے. آپ ان کو بتاتے ہیں کہ سیکیٹرسٹ سے کنسلٹ کیجئے، وہ تو ایلیٹ کلاس کا مسئلہ ہے بھیا. غریب آدمی تو جوتے کھاتا اپنے سائیکالوجیکل ایشو سے باہر نکلتا رہتا ہے. تو یہ والے چونچلے وہ نہیں کر پائیں گے. جہاں روٹی میسر نہیں ہے جس ملک میں پراپر، وہاں آپ سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کے مشورے دیں گے تو وہ صرف they are only for the good elite class. سب سے بڑا مسئلہ جو آپ کے ملک میں ایڈریس ہونے والا ہے وہ ہے جیلسی. آپ نے جو سب سے بڑی کراپ پالی ہے اپنے ملک میں وہ ہے جیلسی. اس جیلسی نے کرپشن کو جنم دیا. اس جیلسی نے آپ کے ریلیشنز کو بریک کیا. اس نے ان کو اتنا نازک کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی دم ختم ہو جاتے ہیں. اب آپ آتے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں the biggest issue جس میں ہمارے ہاں شادیاں ڈیورسز ہو رہی ہیں یا میاں بیوی کے تعلقات خراب ہیں. میں ان تمام باپ لوگوں کو ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں، اللہ کے واسطے جب بیٹی کی شادی کرنے لگیں اس سے بیٹھ کر پوچھئے کیا تمہیں لڑکا پسند ہے. آپ 50-55 سال کے لیے اس کی زندگی کا فیصلہ کرنے والے ہیں. Who are you؟ یہ اس کو کرنے دیجئے. 50-55 سال کے لیے جب وہ ایک ایسے مرد کے پاس جاتی ہے جس کو وہ پسند ہی نہیں کرتی تو خدا کی قسم وہ بدلہ لیتی ہے. وہ بدلہ لینے کے لیے اس کو تلوار اٹھانے کی ضرورت نہیں. خوبصورت بات ہے یہ. This is the basic reason جس کی وجہ سے آپ کے ہاں ان ہاؤس ڈسٹرائل چل رہا ہے. خلیل صاحب میں یہاں پہ ایک چیز اور پوچھنا چاہوں گی. آپ نے بڑی پیاری بات کی اور اس بات کی دیکھیں اجازت تو ہمارا جو پہلی درسگاہ ہے یہ پہلا شرعی حق ہے لڑکی کا. تو اگین اگر ہم تھوڑا سا میں اپنی مدر کے ٹائم کی بات کروں تو اس ٹائم پہ پوچھے بغیر یا تھوڑا سا اور پہلے چلے جائیں تو لڑکی کی اجازت اتنی نہیں، مطلب یہاں پہ گھونگھٹ اٹھائے اور پہلی بار دلہا دلہن ایک دوسرے کی شکل آج بھی ہو رہا ہے اربن ایریاز میں نہیں ہو رہا ہے. چلتی تھی چاہے ناپسندیدگی بھی اس میں ہوتی، بجائے کہ آج جہاں پر لڑکا لڑکی ایک دوسرے کو شادی سے پہلے بھی ڈیٹ کرتے ہیں، فیملیز بھی جانتی ہیں، لیکن پھر بھی سوال وہی کہ پھر آج شادیاں کیوں ٹوٹ رہی ہیں. لو میرج اس کا اینڈ بھی کیوں، لوگوں کی امیدیں. دیکھو لو میرج تو ہم نے نام رکھا ہوا ہے بھیا، مائیں اپنے کوجے پتر کا نام سونا رکھ دیتی ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ میاں بیوی کے شو آف ہوتے ہیں. ہاں جانو، وہ جانو نہیں ہوتا، وہ باہر کہنے کی کیا ضرورت ہے، وہ اندر کمرے میں کہو نا. خلیل صاحب پہلے جو خلیل صاحب نے بات کی کہ جو عورت ہے، ہم نے ڈرامہ کانٹینٹ کی بات کی، آپ کو یہ لگتا ہے کہ عورت ہی عورت کی دشمن ہے بیسیکلی؟ تو اچھا یہ بات ہم نے بہت بار سنی ہے اور یہ اس بات میں سچائی ہے. اس بات میں سچائی ہے بیکاز میں تو فیکٹس اینڈ فگرز کی اس طرح سے بات کروں گی کہ 54% ہماری آبادی ہے عورتوں کی، ٹھیک ہے، 46% آدمی. جب 46% آدمی ہیں تو ان آدمیوں کی تربیت آدمی نہیں کرتے، عورتیں کرتی ہیں. تو دیٹ مینس وی آر 100%. عورتیں 100% ہیں. جب عورتیں 100% ہیں اور ایک عورت نے تربیت جو ہے اپنے بچے کی، وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، اس کی ان خطوط کے اوپر نہیں کی جو کہ ریکوائرڈ ہے ایک اچھا انڈیویجول بنانے کے لیے، تو پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی عورت رسپانسیبل نہیں. عورت رسپانسیبل ہے، مگر اس رسپانسبلٹی کے پیچھے یہ پورا ایک سوشل سیٹ اپ بھی چل رہا ہے. سوشل سیٹ اپ بھی چل رہا ہے جو ہم ایئرز اینڈ ایئرز سے سنتے آ رہے ہیں. بیکاز ہم نے ابھی تک یہ وائسز ختم نہیں کی کہ عورت کے گھر بیٹا ہوگا تو اس کی ورتھ زیادہ ہو جائے گی. جب آپ نے ایک عورت کی سٹیبلٹی کو ایک مرد کی پیدائش کے ساتھ جوڑ دیا ہے کہ وہ اپنا گھر تب بسا سکتی ہے جب مرد کو پیدائش دے دے گی. عورت کی پیدائش یعنی ماں ہونے کے لیے آپ کو لڑکے کو پیدا کرنا ضروری ہے، لڑکی کا پیدا کرنا انف نہیں ہے. تو پھر آپ اس سوسائٹی میں جب پریشرز آپ کے اوپر آتے ہیں تو آپ کی مینٹلٹی آٹومیٹکلی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے. میڈم نے ابھی ایک بات کی تھی کہ ہمارے پیرنٹس جو ہیں ہمارا فرسٹ انسٹیٹیوشن ہوتے ہیں. ایبسلیوٹلی دے آر آر فرسٹ انسٹیٹیوشن، مگر
हमारा प्राइमरीली एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन जो है वो हमारा सोसाइटी है। हम अपने एनवायरनमेंट से सीखते हैं। पेरेंट्स की सिखाई गई चीजें जो है ना वो सब ड्यू हो जाती हैं जब हम सोसाइटी में मूव करना शुरू होते हैं। जब मैं देखती हूँ ना मेरी सहेली के पास तो मर्सिडीज है और मेरे पास लेटर ऑन देन सोसाइटी। सोसाइटी बाद में आपकी सारी चीजें पेरेंट्स ने जो सिखाई होती है, हम कंपैरिजन में, इन्होंने अभी खूबसूरत बात की, जेलसी वाली जो चीजें हैं हम उसको अपने कंपैरिजन में लेके जाते हैं। जब आप कंपेयर करते हैं अपने आप को दूसरों के साथ तो फिर आप बहुत पीछे चले जाते हैं। बट द थिंग इज दिस, दुनिया में कहीं पे भी रेवोल्यूशन मर्द की वजह से नहीं आता, औरत की वजह से आता है। जब औरत खड़ी होती है, जब औरत स्टैंड करती है, जब औरत फाइट करती है फॉर द राइट डायरेक्शन, तो चेंज आता ही आता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास इस वक्त जो है पाकिस्तान में डायरेक्शन नहीं है। हम हर किसी ने अपनी अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बनाई हुई है। हम सब अपनी डॉक्टर ताहिरा रुबाब साहिबा, जब आप अपने राइट की भी बात करते हो आज के वक्त में, तो फिर जब वही जिस औरत की आप बात करेंगे जो रेवोल्यूशन लेकर आती है, और जब वो रेवोल्यूशन लाने की अगर बात कर रही होती है, अपने राइट की बात कर रही होती है, तो वहीं पर मर्द उस पर फिर क्या हाथ भी नहीं उठा देता है? क्या उठाता है? एब्सोल्युटली उठाता है। उसके पीछे भी आप ये देखो ना कि आप जब देखो रेवोल्यूशंस ये नहीं होती कि मैं आदमी को नीचे दिखाऊं और मैं ऊपर चली जाऊं। कोई नेशन ऐसे तरक्की नहीं कर सकती। कुछ फर्स्ट एस्टैब्लिश्ड फैक्ट्स हैं जिनको आपको एक्सेप्ट करना है अगर आप अपने आप को चेंज करना चाहते हो। सबसे पहली बात ये, ना माशरा औरत के बगैर चलेगा ना मर्द के बगैर चलेगा। सो लड़ाई खत्म होनी चाहिए यहाँ पे कि जी मैंने मर्द को नीचे दिखाना है और मैंने औरत को नीचे दिखाना है। आप दोनों पार्ट एंड पार्सल हैं। आपकी वजह से ये सोसाइटी है, आपके लिए ये सोसाइटी है, आपके लिए ये दुनिया है। तो फिर आप हाउ इट कैन बी पॉसिबल कि जी आप एक जो है सेगमेंट सोसाइटी का उसको नीचे दिखाएंगे और आपको लगता है आपको इज्जत मिल जाएगी। नॉट एट ऑल। आपको अपना जो नरेटिव है ना, अपने राइट्स का नरेटिव जो है वो बड़ा क्लियर कट होना चाहिए, जिसमें आप मर्द को नीचे नहीं दिखाएंगे, क्योंकि आप उसके बगैर सोसाइटी को बैलेंस ही नहीं कर सकते। ब्रेक पे हमने जाना है, लेकिन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो एक सवाल जो कि मेरे गेस्ट से होगा, खलील साहब से होगा, ये और बाकी मेहमानों से भी होगा कि हमेशा अगर मर्द औरत पर हाथ उठाता है तो हमारे आसपास हम बहुत सारी बातें सुनते हैं कि जरूर ऐसी औरत ने कुछ किया होगा। ये बात हम बहुत सुनते हैं यार। ये बातें हम अगर मर्द बाहर जाते हैं तब भी हम यही बात सुनते हैं कि जरूर इस औरत ने कुछ किया होगा। इस सवाल का जवाब क्या है या हमारे एक्सपर्ट क्या समझते हैं, इस पर बात करेंगे। रिलेशनशिप के कमजोर होने पर बात करेंगे, इनको बेहतर कैसे किया जा सकता है, इस सवाल का जानना भी बहुत जरूरी है। आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुशामदीद और बात चल रही है जनाब रिलेशनशिप के ऊपर। एक छोटा सा कंपैरिजन भी कर रहे हैं हम हमारी अभी की जो सोसाइटी हमने बिल्ट इन की है, जिसमें ज़्यादा एक्सप्रेशन जिसको हम कहते हैं कि इजहार ख्याल हम कर सकते हैं, और उसको बड़ा लिबरल हम कहते हैं कि यार जो अपना बड़ा अच्छा इजहार ख्याल करते हैं, जो बड़ा मॉडर्न है वो बड़ा लिबरल है और बड़ा हम फख्र से जो है वो इस बारे में बात करते हैं। सर, औरत मार्च के बारे में आपकी बहुत सारी हमने शोज में डिबेट देखी, बातचीत सुनी। मैं चाहूंगी कि थोड़ा सा हम भी जरा हमारे शो में आज औरत मार्च को छेड़ दें और जरा सबके कमेंट्स थोड़े थोड़े हम उसके ऊपर। वैसे तो मैं एक बात बताऊं कि मैं इनको तब भी खराजे तहसीन पेश किया था, और वो इसलिए पेश किया था कि देखिए मैं, हालांकि मैंने जिंदगी में इस रिश्ते में मार खाई, मैं खलील साहब पे जाने से पहले ये बात सिर्फ कहना चाहूंगी, इसके बावजूद जो मेरे पास ऐसी औरतें आती हैं जो रिश्ते में टूट रही होती हैं या उनके प्रॉब्लम्स होते हैं, यकीन करो नबिया अल्लाह की नापसंदीदा चीज, और जब अल्लाह ने ही इंसान को जोड़ों की शक्ल में पैदा किया, हालांकि मेरा तो अलमी आप जानती हैं जिंदगी का कि जोड़ा ब्रेक भी हुआ और आज भी सिंगल लाइफ है, मिस्टर सामिया खान ही मैं अपनी जिंदगी की, इसके बावजूद मैं उन जोड़ों को जुड़े रहने के लिए मैं घंटा घंटा काउंसलिंग करती हूँ। और मैंने को इसलिए खराज तहसीन उस वक्त पेश किया था कि इस किस्म की आजादी मार्च, अल्लाह माफी दे, ये हम औरतों के लिए बहुत बड़ी डिस्ट्रक्शन थी, तबाही थी, और ये इनको खराज तहसीन जाता है कि आज वो कहाँ तितर बितर हुई। और हम औरतों को, हमारा रिलीजन ही जब तकसीम देता है तो हम उसके खिलाफ कैसे जा सकते हैं? अगर औरत को घर के अंदर तो आपको लगा वो एक डिजास्टर था? वो तो बहुत बड़ा डिजास्टर हो सकता था। सर देखिए, मैं कतई तौर पर औरत मार्च के खिलाफ था। रीजन क्या था? मैं मर्द को औरत से जुदा समझता ही नहीं, औरत को मर्द से जुदा समझता नहीं। बिल्कुल। ये पहले तो उस आयत की तौहीन थी कि और हमने तुम्हें जोड़ों में पैदा किया, मतलब एक औरत मार्च होगा, एक मर्द मार्च होगा।
اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے مردوں نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور اس طرح کی کوئی غلیظ حرکت نہیں کی. دوسری بات کیا تھی؟ ٹاک آف ویمن رائٹس. جتنے عورتوں کو رائٹس نہیں پتا میں ان کے اس سے زیادہ رائٹس کو جانتا ہوں اور مانتا ہوں. میں نے کہا بھائی یہ سارے رائٹس جو ہیں ان کی باز پرس کے لیے ہمیں یہ غلیظ نعرے کیوں لگانے ہیں؟ ہم نے ہمارے ہاں روایتیں رہی ہیں, ہم روایتوں کے پالنے والا ہمارا سماج ہے جو ہر دوسرے سماج سے بڑا ہے. میں کسی کے کریکولم کو لینے والا آدمی نہیں ہوں, نہ اللہ سچ 35-36 ویمن کہ وہ آ کے میرے اوپر ہوور کریں اور میری ایسی اچھی اور اعلیٰ خواتین کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کریں نام نہاد. پھر مجھے اندازہ ہوا کہ یہ اپنے منشور سے ہٹ جائیں گی, ان غلیظ نعروں سے نہیں ہٹیں گی. آپ اس کو پولیٹیکلی سمجھیے, پاکستان ایک واحد اسلامک اٹامک پاور ہے. اس کو کیسے برداشت کیا جائے گا؟ اس میں کوئی نہ کوئی شورش کھڑی رکھنی ہے. میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں, آپ سب میرے ملک کی مائیں بہنیں بیٹیاں ہو, یہ جب 9 لاکھ فوجی لے کے کشمیر پر چڑھ دوڑا انڈیا, آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی تھی؟ کیا آپ کو نہیں پتا آپ کی بہنوں کی عصمت دری ہو رہی ہے؟ وہ عورتیں خواتین ہیں, رائٹس ہیں ان کے بیٹوں کی لاشیں, ان کے خون بہائے جا رہے ہیں, نالیوں گلیوں میں ان کا خون بہ رہا ہے. اس وقت آپ نے مارچ نکالنا ہے فار یور بلڈی رائٹس, جو آپ جو وہاں کھڑی ہیں ان میں سے کسی کا رائٹس نہیں ہوا. آپ نے اپنے بیگز پکڑائے ہوئے ہیں, اپنی میڈز کو, بچے اٹھوائے ہوئے میڈز کو. وہ کون تھی؟ عورتیں تھی نا. اور جن کے رائٹس اگر سلب ہوئے تو وہ تو موجود ہی نہیں. پہلی بات سن لیجئے, آپ کی غیرت اور حمیت کیسے گوارا کر رہی تھی کہ جب وہاں وہ بوٹوں سے روند رہے تھے اپنی انڈین فوج, تو آپ وہاں ناچ رہی تھی کھڑی ہو کے, ہاں اپنے وہ کیا ہے کریٹیوٹی کا سہارا لے کر. ہمارے ہاں روایتیں ہیں کہ ہم عورت کی جب بات کرتے تو اس کا جسم کا نام نہیں لیتے. یہ ہماری بڑی پرانی روایت ہے. ایک لڑکی بےہودہ طریقے سے بیٹھی اور لکھا ہے کہ دیکھو بیٹھ گئی نا ٹھیک سے. آپ مجھے تاریخ اٹھا دیجئے, آپ ساری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں, کبھی آپ کے باپ نے, آپ کے بھائی نے آپ کو کہا اس طرح بیٹھو؟ یہ ہمیشہ آپ کو آپ کی ماں سکھاتی ہے. باپ تو اور ماں تو نظر چرا کے چپ کر کے گزر جاتے, ماں آپ کو بولتی ہے کہ بیٹا کس طرح بیٹھی ہوئی ہو. یس, ہم جب چھوٹے تھے ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں. یہ وہ چیزیں تھیں. میں نے ان کو سمجھایا کہ آپ میرے ساتھ بیٹھ جائیے, ہم اچھے سلوگنز کریٹ کرتے ہیں. میں آپ کے ساتھ پلے کارڈ لے کے کھڑا ہوتا ہوں کیونکہ میں بڑی شدت سے چاہتا ہوں کہ 2 رائٹس جو ہیں امیجیٹلی عورت کو دے دیجئے. باقی تو آلریڈی ہے. ایک تو اس سے شادی کے وقت پوچھئے, اس کا حق ہے کہ کیا اس کو لڑکا پسند ہے. دوسرا, پراپرٹی میں حق دیجئے اس کو. دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور یہ 2 حق جب مل جاتے ہیں تو آپ کے معاشرے کے 75% ایشوز ختم ہو جاتے ہیں. معاشرہ آپ کا مرد نہیں چلاتا, آپ کے ہاں کی عورت چلاتی ہے. مرد is only a catalyst, supporting character. بالکل. تو آپ کا معاشرہ چلا رہا ہے, آپ اس کو ذہنی طور پر مفلوج کر رہے ہیں. ڈاکٹر رمبین اور ڈاکٹر طاہرہ, یہ جو کچھ ہم نے عورت مارچ کی بھی بات کی, کیا کچھ سلوگنز نے اس پورے مارچ کی جو روح تھی کیا اس کو خراب نہیں کر دیا؟ دیکھیں نبیہہ, جب یہ ہوا تھا تو میں پرسنلی خود اس چیز کی فیور میں نہیں تھی. میرا شارٹلی میں چاہوں گی کہ دونوں سے کمنٹس میں ہم سائیکالوجی کے اندر ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں. ہم اس کو جینڈر میں اس طرح سے ڈیوائیڈ نہیں, ہمارے لیے تو پھر ٹرانسجینڈر کے بھی رائٹس ہیں, ہمارے پاس تو ان کے بھی رائٹس ہیں. تو ہم جب بات کرتے ہیں انڈیویجول کی بات کرتے ہیں, ہم جینڈر کی بہت بعد میں بات کرتے ہیں. اور جو جیسے بھی خلیل صاحب نے کہا سلوگنز, نو ڈاؤٹ دے ور ویری پیتھیٹک. اور ہم اپنی کیا جو جنریشن کو کیا بتا رہے ہیں, کیا ریلیشن شپس کا. تو ایک عورت کی جو ڈگنیٹی ہوتی ہے, جو ایک اسلام نے بھی دی ہے ویسے بھی ہے, اس کو اسی طرح مینٹین رکھ کر جو ہے وہ چلنا چاہیے. ایک ڈسے ہوئے ریلیشن کا مرد یا ایک ڈسے ہوئے ریلیشن شپ کی عورت یا ایک ٹوٹے ہوئے شادی کا جو ایک بچے جو نکلتے ہیں یا پروڈکٹ ہم کہتے ہیں, بچے شادی کے پروڈکٹ ہوتے ہیں,
جب وہ ایک پورا زندگی 15 20 18 سال وہ ایک بروکن میرج دیکھ رہے ہیں اپنے پیرنٹس کی, چاہے وہ ساتھ ہیں یا چاہے وہ الگ ہو گئے ہیں, ڈاکٹر صاحبہ کیا ان کی نفسیات ہوگی, یا اگر ہم اس طرح کے مارچ کی بات کرتے ہیں, یا اگر ہم عورت کے قصوروار ہونے کی بات کرتے ہیں یا مرد کے قصوروار ہونے کی بات کرتے ہیں, تو جو ڈسا ہوا شخص ہوگا ایک ریلیشن شپ کا, وہ پھر کیا کیسے باہر نکل آئے گا؟ بیسیکلی تو سب سے پہلے نبیہا میں آئی ووڈ لو ٹو کمنٹ آن عورت مارچ. دیکھیں, سب سے پہلے ہمیں یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عورت مارچ کی ضرورت ہی کیوں پڑے. عورتوں نے بہت عرصہ, یہاں پہ ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اب مجھے آبجیکٹ کریں, بٹ آئی ایم ہیئر ٹو ڈیفینڈ مائی سیلف. عورت مارچ کرنے کی ضرورت اس لیے پڑی ہے کہ بہت لمبا ٹائم آدمیوں کو سونپا گیا کہ وہ عورتوں کو رائٹس دیں, وہ ایکسرسائز کریں اس چیز کو. ٹھیک, جب وہ پریکٹیکلی ایکسرسائز نہیں ہوا اور حقوق جو ہیں وہ سلب ہوئے, ہر طرح سے ہمیں پتا ہے, ہسٹری ہمارے سامنے ہے, عورتیں ابیوز ہوئی ہیں, ہر طرح سے ہوئی, پراپرٹی کے اوپر بھی, شادیوں کے اوپر بھی, بینگ مدرز بھی, بینگ وائفز بھی, ہر طرح سے ہم نے دیکھا ہے ابیوز ہوا ہے. اب اس ابیوز کو ختم کرنے کے لیے عورت مارچ واز ناٹ اے بیڈ تھنگ. ہاں, اس میں جو چیزیں آپ نے نریٹو ڈیولپ کیا نا, جو آپ نے سلوگنز اٹھائے, وہ بہت غلط تھا. اچھا, یہ بہت ایک امپورٹنٹ بات کی طرف جا رہا ہے. یہ میں چاہوں گی کہ یہ بات یہاں پہ ادھوری نہ رہ جائے. یہیں سے اس بات کو, کیونکہ بریک پر بھی جانا ضروری ہے, یہیں سے بات کو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس.